बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों की नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ बात करने वाला हूँ यू माइक्रो फाइनेंस बैंक के होम लोन के बारे में। यू माइक्रो फाइनेंस बैंक की जानिब से आज एक बहुत बड़ी अनाउंसमेंट की गई है। इस अनाउंसमेंट में बताया गया है यू माइक्रो फाइनेंस बैंक जो है उन तमाम पाकिस्तानियों को 20 लाख तक कर्जा मुहैया कर रहा है जिनके पास अपना ज़ाती घर मौजूद नहीं है और वो अपना ज़ाती घर बनाना चाहते हैं। दोस्तों, आप 20 लाख रुपए तक कर्जा हासिल कर सकते हैं यू माइक्रो फाइनेंस बैंक से घर बनाने या खरीदने के लिए। इस कर्जे को आपने 20 सालों की माहाना इंस्टॉलमेंट को पर वापस करना होगा। इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल के साथ बताऊंगा यू माइक्रो फाइनेंस बैंक से किन किन मकासद के लिए आप कर्जा ले सकते हैं, कौन सी 4 शर्तें पूरी करनी होंगी आपको कर्जा हासिल करने के लिए। इसके अलावा मैं आपको ये बताऊंगा यू माइक्रो फाइनेंस बैंक से आपको कितना कर्जा मिल सकता है और उस पर आपको मार्कअप कितना पे करना होगा, कौन कौन से कागजात की आपको जरूरत होगी, माहाना आपकी मंथली इंस्टॉलमेंट कितनी बनती है, इसकी भी तफसीलात इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलते हैं वीडियो की तफसील में। सबसे पहले नंबर पर दोस्तों मैं आपको एक चीज क्लियर करता चलूं, हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से जो नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम शुरू की गई थी, इस स्कीम के तहत पाकिस्तान के तमाम बैंकों की हिदायत जारी की गई थी कि वो आसान शरत पर पाकिस्तानियों को कर्जा फराहम करें। तो यू माइक्रो फाइनेंस बैंक जो है उसी स्कीम के तहत जो है आपको कर्जा दे रहा है आसान शरत पर। 204 मकासद के लिए आप कर्जा हासिल कर सकते हैं यू माइक्रो फाइनेंस बैंक से। नंबर 1 पे दोस्तों, अगर आप घर बनाए घर खरीदना चाहते हैं या कोई फ्लैट आप खरीदना चाहते हैं, कोई अपार्टमेंट खरीदना चाहते हैं तो उसके लिए आपको कर्जा मिल सकता है। नंबर 2 पे दोस्तों, अगर आप घर बनाने के लिए सिर्फ प्लॉट खरीदना चाहते हैं तो उसके लिए भी आपको कर्जा मिल सकता है। नंबर 3 पे दोस्तों, अगर आपके पास कोई प्लॉट मौजूद है, आप उसके ऊपर घर बनाना चाहते हैं तो इसके लिए भी आपको कर्जा मिल सकता है। नंबर 4 पे दोस्तों, अगर आपके पास घर मौजूद है, आप उसमें तोसी करना चाहते हैं, आप उसको बड़ा करना चाहते हैं, या आपके पास घर मौजूद है, आप उसमें कोई नया कमरा डालना चाहते हैं, या फिर आप दीवार बनाना चाहते हैं, या कोई वॉशरूम बनाना चाहते हैं, या कोई घर का दरवाजा लगाना चाहते हैं, तो इन कामों के लिए भी आपको कर्जा मिल सकता है। इसके अलावा दोस्तों एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को देख लेते हैं, ये बहुत ज्यादा अहम है। 4 शर्तें आपने पूरी करनी होंगी कर्जा हासिल करने के लिए। अगर आप इन 4 शर्तों को पूरा करेंगे तो आपको इजीली कर्जा मिल जाएगा। नंबर 1 पे दोस्तों, आपके पास शनाख्ती कार्ड की कॉपी होनी चाहिए। अगर आप पाकिस्तान में रहते हैं, आपका शनाख्ती कार्ड बना हुआ है तो आपको कर्जा मिलेगा। नंबर 2 पे दोस्तों, आपकी जो एज है 25 साल से लेकर 60 साल के दरमियान में होनी चाहिए। नंबर 3 पे दोस्तों, अगर आपके पास पहले कोई प्लॉट मौजूद नहीं है, आपके नाम पे कोई प्रॉपर्टी नहीं है, तब आपको कर्जा मिलेगा। यानी आप पहली मरतबा अपना घर बनाने जा रहे हैं तो आप कर्जा ले सकते हैं। नंबर 4 पे दोस्तों, अगर आप यू माइक्रो फाइनेंस बैंक से कर्जा लेना चाहते हैं तो आपकी माहाना सैलरी जो है, माहाना तनख्वाह 25,000 रुपए तक होनी चाहिए। ठीक है, तो ये 4 शर्तें हैं जिनको आपने पूरा करना होगा कर्जा हासिल करने के लिए। अब यहाँ पे साइलेंट फ्यूचर इन्होंने थोड़े से बताए हैं, यानी मैं आपको बता देता हूँ। नंबर 1 पे दोस्तों, आप जो है 5 लाख रुपए से लेकर 20 लाख रुपए तक कर्जा हासिल कर सकते हैं। अब कुछ ऐसे कस्टमर होते हैं, क्लाइंट होते हैं जो कहते हैं जी मेरे पास 10 लाख रुपया है, मुझे 10 लाख की और ज़रूरत है घर बनाने के लिए। कुछ लोग ऐसे कहते हैं जी मेरे पास 20 लाख है, मुझे 20 लाख और ज़रूरत है। तो कस्टमर अपनी डिमांड के मुताबिक, अपनी ज़रूरत के मुताबिक 5 लाख से लेकर 20 लाख के दरमियान में कर्जा हासिल कर सकता है। कम से कम 5 लाख आपको कर्जा मिलेगा, ज़्यादा से ज़्यादा 20 लाख आप कर्जा ले सकते हैं। दूसरे नंबर पर दोस्तों इन्होंने यहाँ पे बताया है आप जितना भी कर्जा हासिल करेंगे 5 साल से लेकर 20 सालों के अंदर आपने माहाना किसके साथ इस कर्जे को वापस करना होगा। नंबर 3 पे इन्होंने बताया है दोस्तों, आपने जो कर्जा वापस करना है ये मंथली इंस्टॉलमेंट के ऊपर करना है। यानी आप जब कर्जा लेंगे तो आपको बता दिया जाएगा कि आपकी माहाना किस्त इतनी बनती है, आपने ये किस्त हर महीने अदा करनी होगी। ठीक है। इसके अलावा फर्दर यहाँ पे इन्होंने बताया है जी आप 5 मरले के घर बनाना चाहते हैं तो उसके लिए भी आपको कर्जा मिल जाएगा। अगर आप 10 मरले का घर बनाना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप जो है कर्जा हासिल कर सकते हैं। अब दोस्तों मैं आपको बताता हूँ मार्कअप के बारे में। मार्कअप को आप आसान अल्फाज में कह लें सूद, यानी सूद आपसे कितना लिया जाएगा। तो दोस्तों अगर आप कर्जा लेते हैं 5 साल के लिए तो आपको 5% तक जो है सूद पे करना होगा, मार्कअप पे करना होगा। ठीक है। अगर आप कर्जा लेंगे 10 साल के लिए तो जो दूसरे 5 साल हैं 6, 7, 8, 9, 10, इन 5 सालों में दोस्तों आपने 7% तक जो है सूद पे करना होगा, मार्कअप पे करना होगा। दोस्तों अगर आप कर्जा लेते हैं 20 सालों की माहाना इंस्टॉलमेंट के ऊपर, जो तीसरे 10 साल हैं यानी 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, इन 10 सालों में दोस्तों आपने 1 साल किबर के साथ प्लस 7% तक जो है आपने मार्कअप पे करना होगा, सूद पे करना होगा। ठीक है।
اب اس کی کیلکولیشن جو ہے وہ نیچے میں آپ کو بتاؤں گا۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کون کون سے کاغذات کی آپ کو ضرورت ہوگی، کون کون سے ڈاکومنٹس کی آپ کو ضرورت ہوگی۔ نمبر 1 دوستو، آپ کے پاس شناختی کارڈ ہونا چاہیے۔ اگر آپ کا شناختی کارڈ بنا ہوا ہے، اوریجنل شناختی کارڈ آپ کے پاس موجود ہے تو آپ کو قرضہ مل سکتا ہے۔ آپ کو پہلے نمبر پہ شناختی کارڈ اوریجنل بھی چاہیے ہوگا اور اس کی کاپی بھی چاہیے ہوگی۔ دوسرے نمبر پہ دوستو آپ کے پاس جو ہے پاسپورٹ سائز ایک تصویر ہونی چاہیے۔ اس کے بعد پروف آف انکم ہونا چاہیے۔ میرے سے دوست پوچھتے ہیں جی سر پروف آف انکم کیا ہوتا ہے؟ تو یہ امپلائمنٹ سرٹیفکیٹ اس کو کہہ سکتے ہیں، یہ اس کے اوپر استعمال ہو سکتا ہے، یا پھر سیلری سلپ۔ ایکچولی آپ کو سیلری سلپ جو ہے بینک آپ سے مانگتا ہے پچھلے 3 ماہ کی یا 4 ماہ کی، ٹھیک ہے، یا پھر امپلائمنٹ سرٹیفکیٹ بھی آپ دکھا سکتے ہیں، یہ پروف آف انکم میں ہی آئے گا، یعنی پتہ چلے گا کہ یہ بندہ فلاں کمپنی کے اندر جاب کرتا ہے، سیلری سلپ سے پتہ ہو جاتا ہے کہ یہ بندہ اتنی سیلری ماہانہ لے رہا ہے، تو اس کو پروف آف انکم کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دوستو ٹائٹل ڈاکومنٹس پراپرٹی، اگر ایسا بندہ ہے جس کے پاس جو ہے پہلے سے کوئی پلاٹ موجود ہے تو وہ اس کے اوپر گھر بنانا چاہتے ہیں، اس کے لیے اس کو قرضے کی ضرورت ہے، ٹھیک ہے۔ تو بینک آپ سے یہ کہے گا بھائی تمہارے پاس جو پلاٹ موجود ہے اس کے تمام تر کاغذات جو ہیں وہ ہمارے پاس رکھو، ٹھیک ہے، اور جتنے قرضے کی تمہیں ضرورت ہے وہ قرضہ لے لو، ٹھیک ہے۔ تو آپ کو قرضہ دے دیا جائے گا، جب آپ قرضہ اپنا واپس کریں گے پراپرٹی ڈاکومنٹس آپ کو واپس مل جائیں گے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے یہاں پہ انہوں نے کہا جی کسی قسم کی آپ سے فیس نہیں لی جائے گی، جب آپ اپلائی کریں گے بالکل فری میں آپ اپلائی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دوستو انسٹالمنٹ پلان یہاں پہ انہوں نے دے دیا ہے، اب تمام تر کسٹمر کو جو ہے سامنے رکھا گیا ہے۔ اب یہاں پہ انہوں نے جو ہے ساری کیلکولیشن کی ہے، سود کو بھی بیچ میں شامل کیا ہے، اور 5 لاکھ سے لے کر 20 لاکھ تک کی ماہانہ انسٹالمنٹ انہوں نے بنا دی ہے۔ نمبر 1 پہ دوستو اگر کوئی بندہ ایسا ہے جو کہ 5 لاکھ روپے تک قرضہ حاصل کرنا چاہتا ہے 10 سال کے لیے، ٹھیک ہے، تو پھر اگر آپ 10 سال کے لیے 5 لاکھ تک قرضہ لیتے ہیں تو آپ کی ماہانہ قسط بنے گی 5303 روپے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ یہی 5 لاکھ روپیہ لیتے ہیں 20 سالوں کے لیے تو پھر آپ کی ماہانہ قسط بنے گی 3300 روپے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ 7 لاکھ روپے قرضہ لیتے ہیں 10 سال کے لیے تو آپ کی ماہانہ قسط بنے گی 7425 روپے۔ اگر آپ یہی 7 لاکھ روپیہ 20 سالوں کے لیے لیتے ہیں تو آپ کی ماہانہ قسط بنے گی 4620 روپے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ 10 لاکھ روپے قرضہ لیتے ہیں 10 سال کے لیے تو آپ کی ماہانہ قسط بنے گی 10607 روپے۔ اگر آپ 20 سالوں کے لیے یہ قرضہ لیں گے 10 لاکھ روپے تو آپ کی ماہانہ قسط بنے گی 6600 روپے۔ اگر آپ 12 لاکھ روپے قرضہ لیں گے تو آپ کی ماہانہ قسط بنے گی 12728 روپے۔ اگر آپ یہی 12 لاکھ روپیہ 20 سالوں کی ماہانہ قسطوں کے لیے لیں گے تو آپ کو یہ ملے، آپ کی ماہانہ قسط بنے گی 7920 روپے۔ اگر آپ 15 لاکھ روپے قرضہ لیتے ہیں 10 سال کے لیے تو آپ کی ماہانہ قسط بنے گی 15910 روپے۔ اگر 20 سالوں کے لیے آپ یہ قرضہ لیتے ہیں 15 لاکھ تو آپ کی ماہانہ قسط بنے گی 9900 روپے۔ اگر آپ 18 لاکھ روپے قرضہ لیتے ہیں 10 سال کے لیے تو آپ کی ماہانہ قسط بنے گی 19052 روپے۔ اگر آپ یہی قرضہ 20 سالوں کی ماہانہ انسٹالمنٹ کے اوپر لیں گے تو آپ کی ماہانہ قسط بنے گی 11880 روپے۔ اگر آپ 20 لاکھ روپے قرضہ لیتے ہیں 10 سالوں کے لیے تو آپ کی ماہانہ قسط بنے گی 21213 روپے۔ اگر آپ یہی قرضہ لیں گے 20 سالوں کی ماہانہ انسٹالمنٹ کے اوپر تو آپ کی ماہانہ قسط بنے گی 13200 روپے، ٹھیک ہے۔ تو یہ میں نے آپ کو مکمل تفصیلات سے آگاہ کر دیا ہے۔ اب میرا خیال ہے کوئی بھی چیز ایسی نہیں رہے گی جو میں نے آپ کو بتانی ہو، کیونکہ ساری انفارمیشن میں نے آپ کو بتا دی ہے۔ یہ جو ایڈورٹائزمنٹ ہے جو کہ آپ اپنے اسکرین کے اوپر دیکھ سکتے ہیں، یہ نیوز پیپر کے اندر یو مائکرو فائنانس بینک کی جانب سے دی گئی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ بھی میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ یو بینک ہوم لون بنیاد سے تکمیل تک ہاؤسنگ فائنانس کے لیے حکومت کی سبسڈی اسکیم۔ یو بینک پیش کرتا ہے حکومت پاکستان کی جانب سے ہاؤسنگ فائنانس سبسڈی اسکیم کے تحت کم آمدنی والے افراد کے لیے نئے مکان یا فلیٹ کی خریداری، نئے مکان کی تعمیر، پرانے گھر کی توسیع و تکمیل کے لیے قرض کی سہولت، 20 لاکھ تک قرض کی سہولت، قرضے کا دورانیہ 5 سے 20 سال تک۔ آج ہی اپنے قریبی یو بینک کی برانچ میں تشریف لائیں۔ اب دوستوں میں آپ کو آخری بات بتاتا ہوں آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے۔ اپلائی کرنے کے لیے دوستوں آپ نے اپنے قریبی کسی بھی یو مائکرو فائنانس بینک کی آفیشیل برانچ کے اندر چلے جانا ہے۔ وہاں پہ جا کے آپ نے ان کو بتانا ہوگا کہ میں ہوم لون کے لیے اپلائی کرنا چاہتا ہوں، جو حکومت پاکستان کی سبسڈی والی اسکیم ہے اس کے تحت میں قرضہ لینا چاہتا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو وہ دوستو آپ کے فارم دیں گے، آپ نے اس کو پر کرنا ہوگا، چاندے کے ڈاکومنٹس آپ سے مانگے جائیں گے، وہ آپ کو دینے ہوں گے، اور اس کے بعد جو ہے آپ کا فارم جمع ہو جائے گا۔ ان کا 1 ہفتے کا پروسیس ہوتا ہے۔ 1 ہفتے کے اندر آپ کی درخواست کا جائزہ لیا جاتا ہے، اس کو چیک کیا جاتا ہے، جو آپ نے سیلری سلپ جمع کروائی ہوتی ہے یا امپلائمنٹ سرٹیفکیٹ ہوتا ہے یا آپ کو دوسرے کاغذات ہوتے ہیں ان کا جائزہ لیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو ہے اگر آپ کا قرضہ منظور ہوتا ہے تو آپ کا بینک کی جانب سے کال آتی ہے کہ آپ کا قرضہ جو ہے اپروول ہو چکا ہے،
تو اس کے بعد جو ہے بینک کی جانب سے آپ کا اکاؤنٹ اوپن کیا جاتا ہے اسی بینک کے اندر، یو بینک کے اندر، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے جتنا قرضہ مانگا ہوتا ہے وہ آپ کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کیا جاتا ہے، اور اس کے بعد آپ اپنے اکاؤنٹ سے جب چاہیں اپنے پیسوں کو نکلوا سکیں گے۔ دوستوں امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔